जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आईना न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका होस्ट अदील शाह हाशमी। और हमारा जो आज का मौजू है वो है नजायज़ तजवीज़ात पर के हमारे माशरे में और हमारे जो अंदरूनी शहर हैं इसके 8 बाज़ार हैं, इनमें क्या जो कि कहते हैं कि नाज़रीन को कौन सी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। तो आइए आज बातचीत करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अली परवैज भाई जो कि अल्हम्दुलिल्लाह एक जानी पहचानी शख्सियत है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अली भाई, सबसे पहले तो आपने हमें टाइम दिया, इसके लिए हम आपका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं। और हम आपसे पूछना चाहेंगे कि सर ये आप देखते हैं कि किस तरह से जो छोटे छोटे बाज़ार हैं उसमें दुकानें भी हैं और उन्होंने दुकानों के आगे भी एक्स्ट्रा सामान वगैरह रखा होता है और जो कि नाज़रीन को बहुत सारी परेशानी होती है। तो इसमें आप क्या कहना चाहेंगे? जी बहुत शुक्रिया दीक्षा साहब, आपने हमें अपने प्रोग्राम में मदद दिया। सबसे पहले तो मैं नाज़रीन को ये बात बताना चाहता हूँ, आगाह करना चाहता हूँ। देखिए, अगर आप महकमे के साथ, हुकूमत के साथ मिलकर काम करेंगे तो आपको किसी चीज़ की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। हुकूमत ने एक डेडलाइन दी हुई है कि 4 से 5 फुट जो है ना अपनी दुकान से आगे जो शटर है आपका, जो एक हदूद है, उस तक आप एक शटर नमा जो आप ऊपर दुकान पे लगा सकते हैं, उससे आगे। लेकिन हम कौम ही ऐसी है, हमें सिर्फ मौका चाहिए खड़े होने का, बैठने का, खुद ही रास्ता बना लेते हैं। तो हुकूमत बेचारी बार बार एहतजाज भी करती है, बार बार जो लोगों को आगाह भी करती है, मुहिम भी चलाती है कि आप ऐसे करें कि इतनी हदूद तक आप इसको कवर करें। लेकिन जो हमारे दुकानदार हज़रात हैं, जो चंद पैसों की खातर उन्होंने क्या करना है कि आपसे भी पैसे पकड़ के आपको एक ठेला लगा दिया कि आप भाई इतने फुट पे बैठ जाएं। उसके बाद उसने क्या करना है कि वो बंदा जो है उसने आगे एक ठेले वाला उठा दिया, एक ठेले वाला दुकान के आगे बैठा हुआ, एक दुकान के आगे जो पलट है वो बैठ गया। इस वजह से तकरीबन 10-15 फुट तो वो जगह चली गई ना सड़क की, फुटपाथ की। तो फुटपाथ तो दूर की बात है, वो सड़क भी काफ़ी सारी जो है वो अपने इस्तेमाल में ले जाती है। फिर जब जो महकमा कॉर्पोरेशन है उस पर जो अपना वर्किंग करती है, जब वो फिर उस पर काम करना शुरू करती है, फिर बहुत सारी जो इस टाइम जो माशरे के लिए एक बहुत सारी चीज़ें, मैं लफ्ज़ नहीं कहना चाहता, कि तंजीमें बनाई जाती हैं, लोगों की फ्लॉप बहबूद बनाई गई कि यार उनको आगाह किया जाए कि यार ये चीज़ है, आपने इस हाथ तक करें। वो तो तंजीम हो कि ये जो बंदा वहाँ पे ठेला लगा रहा है उसकी जो है उसकी रहनुमाई की जाए कि यार आपने इतनी सड़क, इतना फुटपाथ इस्तेमाल, उसके बाद आगे नहीं जाना, ये जहाँ ये आपकी हाथ है। लेकिन हम तंजीमें बना के कोशिश करते हैं कि वो जो सड़क है वो हमारे जो कॉर्पोरेशन की नहीं या हुकूमत की नहीं, वो हमारी तदबीर है। ठीक है, वो क्या करते हैं, जब उस पर वर्किंग कार्रवाई होती है, जब वहाँ का सामान उठाया जाता है, वहाँ पे जो इंतजामिया साथ पुलिस होती है, CCTV होते हैं, फिर मुतलका उसके इंस्पेक्टर भी होते हैं, महकमे का CEO जो कॉर्पोरेशन के हमारे CEO हैं वो भी मेहनत करते हैं। तो बार बार एक चीज़ मीडिया पे भी दिखाई जाती है कि नजायज़ तजावज़ात, वो मीडिया जो कॉर्पोरेशन वाले पैसे लेते हैं, वो इसलिए लेते हैं। मैं आपको मज़े की बात बताऊं, वो पैसे क्यों लेते हैं? जब वो तंजीमें वो सामान नहीं उठाने देती, फिर वो क्या करते हैं, वो कहते हैं यार इन्होंने सामान तो उठाना नहीं, ठीक है, सोर्स हैं, तलक हैं, वो इस्तेमाल करके जो सामान लेके जाते हैं वो 5 मिनट के बाद वो इनके पास फिर वापस आ जाता है। कोई ना कोई सिफारिश ऐसी चल जाती है, ये कोई ना कोई तलक निकल आता है। तो फिर वो महकमे वाले क्या करते हैं, वो फिर अपना जो है चूहा लगाते हैं कि यार इन्होंने हमारी बात तो मानी नहीं,
بہتر ہے جو رزق ہمارے پاس آ رہا ہے وہ ان سے لو، ان کو اپنا کام کرنے دو، ہم اپنا کام کریں۔ اس طریقے سے کرپشن میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہاں بالکل، کیوں نہیں، آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ اس طریقے سے کرپشن میں زیادہ سے زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ لیکن وہ اس بات کا کسی کو بھی فکر نہیں ہے، نہ کبھی آج تک کسی نے اس بات کا احساس کیا کہ جو ناظرین ہیں، جیسے کہ ماں بیٹیوں بہنیں وہاں سے گزرتی ہیں، ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے، وہاں میں ان کے درمیان میں سے بھی موٹر سائیکل والا بھی گزر رہا ہوتا ہے، موٹر رکشے والا بھی گزر رہا ہوتا ہے وغیرہ وغیرہ، اور وہ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس وہ دوسری گاڑیاں ہوتی ہیں جو سامان وغیرہ ادھر ادھر کرتے ہیں، تو ادھر بہت ساری دشواری بھی ہوتی ہے۔ میں نے آج بھی دیکھا کہ ادھر کارپوریشن والے جو تھے وہ کہ موٹر سائیکل وغیرہ اٹھا رہے تھے ٹریفک والے، تو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سب چیزیں آپ کہتے ہیں کہ یہ دکانداروں کی پھر وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے۔ سر یہ دکانداروں کی اور جو ہماری جو تنظیمیں بنتی ہیں، آرگنائزر جو کمیٹیاں بنتی ہیں نا، ان کا ایک صدر بن گیا، سیکٹری بن گیا، اور 10 ان کے جو ممبران بن گئے، وہ کیا کرتے ہیں، وہ اپنی جو ہزارہ گری، گنڈا گردی، پھر وہ 10 یونین کے 10 افراد کٹھے ہو کے سی پی او کے پاس چلے جاتے ہیں، کارپوریشن کے سی او کے پاس چلے جاتے ہیں، سی سی ٹی کے پاس چلے جاتے ہیں، پھر جو اس کا میئر ہے وہاں کا مین جو جس کی تنظیم ہے اس کو بلیک میل کرتے ہیں کہ سارا ہم نے آپ کو ووٹ نہیں دیے، کس لیے ووٹ دیے ہیں اگر آپ ہمارا کام نہیں کروائیں گے؟ جو انہوں نے ووٹ اس لیے دیے ہیں، اور دوسرا وہ جو اس تنظیم کا جو صدر ہوتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ووٹ دینے والا اور ووٹ لینے والا وہ اس لیے ووٹ لے کے صدر بن کے بیٹھ گیا کہ ناظرین کو زیادہ سے زیادہ دشواری ہو۔ بالکل ایسے، کیونکہ دیکھیں نا، میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے کہ یونین کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ رہنمائی کریں، بے شک، ٹھیک ہے، یہ رہنمائی نہیں کرتے، یہ گنڈا گردی کرتے ہیں۔ گنڈا گردی کیا ہے؟ میرے پاس میں نے 2-4 لاکھ کا سامان لینا ہے، ایک ٹیبل لینا ہے، میں نے کہا سارا مجھے یہ ٹیبل ادھر رکھنے دیں، آپ وہاں پہ جو دکاندار ہے وہ کہے گا جی مجھے اس کا 30,000 کرایہ دو۔ کارپوریشن کی جگہ ہے، سڑک حکومت کی ہے، اور کرایہ جو ہے وہ دکاندار لے رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پوائنٹ اس کا مطلب تو پھر یہی ہوا نا کہ سارا یہ جو جتنا بھی کرتا دھرتا ہے یہ سارے کا سارا جو ہے یہ دکانداروں کی مہربانی، یہ دکانداروں اور یونین کی مہربانی، کیونکہ یہ بلیک میں یہ بنی تھی تحریک غریبوں کے لیے، مظلوموں کے لیے، لیکن یہ بن گئی اب ظالموں کے لیے، یہ دہشت گرد بن گئی ہے، مثلاً کہ گنڈا گردی کرتے ہیں، اعلیٰ افسران کو بلیک میل کرتے ہیں۔ جی تو ناظرین، ابھی آپ نے ابھی ایک چھوٹی سی میٹنگ تھی ہماری کہ کس طریقے سے شہر میں یہ جو آٹھوں کے آٹھ بازار ہیں، یہ کس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اتنا رش جو ہے، ہمارے بھائی بزرگ مائیں بہنیں جو کہ ادھر سے گزرتی ہیں، ان کو کس طرح سے دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ وہاں پہ بھی موٹر سائیکل وغیرہ ہے، موٹر رکشے وغیرہ ہے، اور بھی بہت سارے معاملات، اور دکانوں والوں نے جو کہ جس طرح سے ابھی سب بتا رہے ہیں کہ دکان والے جو حضرات ہیں انہوں نے اپنے آگے جو ٹھیلے چھوٹے چھوٹے لگا کے دیے ہوئے ہیں، بلکہ ان سے رینٹ بھی وصول کیا جا رہا ہے، اور ظاہر سی بات ہے سر کہ انہوں نے بجلی بھی تو وہ خود ہی نے سر وہ مہیا کرتے ہیں نا، کئیوں نے تو بیٹریاں رکھی ہوئی ہیں نا، لیکن جو لائٹ ہے وہ اپنا دکاندار مہیا کرتے ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے پروگرام میں یہ چھوٹی سی ہمارے معلومات ملی ہے، اور یہ ہمارے لیے بہت ہی اہم ہے کہ، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس پہ خود بھی ورک کرنا چاہیں گے، کیونکہ یہ بہت میجر پرابلم ہے جو کہ ہمارے معاشرے کے اندر ہماری جیسے کہہ دیں کہ عزتیں جیسے محفوظ نہیں، کیونکہ اتنا ہجوم جو ہے وہ انہی چھوٹی چھوٹی مسٹیک کی وجہ سے ہے، جس میں وارداتیں ہو جاتی ہیں، بہت سارے ماؤں بہنوں کے پرس وغیرہ چھینے جاتے ہیں، بہت سارے، کیونکہ ہر طرح کا کیٹیگری جو ہے نا وہ بازار کے اندر موجود ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، انشاءاللہ پھر ہم آپ کو دکھائیں گے نیکسٹ پروگرام میں، اور بلکہ خود بھی ہم وزٹ کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی، اور دیکھتے ہیں کہ وہ دکانداروں کا کیا کہنا ہے، اور ان کی تنظیم سے بھی انشاءاللہ تعالی ہم ملیں گے، پھر اپنے کارپوریشن اعلیٰ افسران سے مل کے انشاءاللہ تعالی اس پر پروگرام کو آگے لے کے جائیں گے، اور ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پھر وقت کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔